دانش کے طلبہ موجود بھی ہیں یہاں پہ, اور جو اساتذہ ہیں حفظ قرآن کریم کے پڑھانے والے وہ بھی موجود ہیں. حفیظ رافع صاحب ایک کلام اور پڑھتا ہوں, بہت پیارا کلام سماعت فرمائیں گے. کہ میرا دل اور میری جان مدینے والا, میرا دل اور میری جان مدار سے والے, میرا دل حوالے سے یہ شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرما لیں. جب پڑھاتے